बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी हमारे साथ मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 15 जुलाई साल 2021 और आज जुमेरात का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोता शो का आगाज हो चुका है। खबरों और उन पर तबसरों के लिए दादाजी की जानिब चलते हैं। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, नायात नवाज हैं कि हम आपकी खिदमत में। बेशक बेशक। ला भी बचा, खबरें तो बहुत ज्यादा हैं जी, लेकिन मैंने कहा कि अल्लाह आपका भला करे, मुनासबी बात कर दी जाए। एक यार कल हमने करेक्शन करनी है, कल हमने बात कही थी कि तोरखम वाले के ऊपर कब्जा कर लिया, नहीं, वो चमन वाले बॉर्डर के साथ जो अफगानिस्तान का सूबा लगता है उस पे कब्जा किया है। उस पे कब्जा किया। वहां से कंधार भी करीबी पड़ता है ना? हाँ, कंधार स्पेन बोलदक से आगे कुंधार, तो स्पेन बोलदक पे कब्जा कर लिया। स्पेन बोलदक पे कब्जा करने का मतलब ये है कि वहां पे जो बाबे दोस्ती है उसके ऊपर अफगान हुकूमत का झंडा उतर गया और तालिबान का झंडा चढ़ गया। ये जो स्पिन बोलते आप कह रहे हैं, ये वही जगह है जहाँ पे पहली दफा बारूद की टेस्टिंग साईं कायम अली शाह की मौजूदगी में हुई। अच्छा, बात करें यार, वो आपने गेम खेली है, वो जहाँ पे वो सुराख होते हैं और सुराखों में से कोई ऐसे बला कोई बाहर को निकलती होते थोड़ा मार दे। हाँ, वो मछलियों वाली देखी है, वो गेम के मछली वो ऐसे उछलती है, फिर वो मछली उतरती है ना। आजकल ना खलीक यानी यही वाली गेम जो है ये अपना अजहर के लौंडे के साथ खेल, हम अजहर के साथ, अजहर का लौंडा इधर से क्लेम करता है तो धड़ करके तो मारता है, वो इधर से वो डाल दो। मुझे लगता है इसने किसी दिन रो पड़ना है, बकायदा फिजिकली रो पड़ना है, इतनी की बेइज्जती कर रहा है इसकी। वो जो क्लेम करता है ना ये अजहर का लौंडा कि जनाब फलां जगह के मियां अजहर साहब का साहबजादा कर लें, मियां अजहर साहब के साहबजादा साहब जो दावा करते हैं खलीक यानी विद डॉक्यूमेंट, उसके अपनी दस्तावेजी, और वो इस बात पे भी खिंच खाता है कि मेरी दस्तावेज, मेरी वजारत की दस्तावेज खलीक यानी के पास कैसे चली जाती है। वो कहता है कि जी कल लोड शेडिंग नहीं थी। वो कहता है पायन ये आपका अपना डाटा है, कल इतनी जगहों के ऊपर इतनी लोड शेडिंग थी। वो मुंह पे मारता है, झूठ बोलते हो, ठीक, और फिर कहता है तुम झूठ बोलते हो, तुम झूठे हो। इतनी की बेइज्जती हो रही है। अगर ईमान से ये यूथिया ना होता तो खुदकुशी कर लेता। कल मैं यूथिया मारे फिर तुम्हें अकेले में बैठ के दास्तान सुनाऊंगा। वो गाला करता सी मैंने ना, कल फिजिकली मेरे काबू आ गया। ये आप एंजॉय करो जरा, जो बंदा आपको सोशल मीडिया पे गालियां देता हो वो फिजिकली थोड़े हथे चढ़ जाए जी, और आप उसको कहीं भी कुछ ना, और बातों बातों में उसकी इतनी की बेइज्जती फरमाए कि उसका दिल करे मैं खुदकुशी कर लूं। और बाकी भी कहीं आते तो शर्म नहीं आती। तो एक इस तरह का वो कल मेरे हाथे पार्टी चढ़ गई थी। खैर आगे चलो। ऐसे इलेक्शन करवाएंगे जो सबके लिए काबिल कबूल हो। प्राइम मिनिस्टर, मैं कहा उनको भी बीच में कश्मीर में नहीं पाकिस्तान में बात कर रहे हैं। दफा कर यार, बरतानिया ने कहा है कि अगर तालिबान ने अफगानिस्तान में हुकूमत बनाई तो हम उस हुकूमत के साथ मिल के चलने को तैयार हैं। पहला बयान आया, ठीक है, साढ़े इतने डांगा चुकी बैठे ने। मैं कह रहा हूं, मैं बार बार कह रहा हूं, चुप कर जाइए खुदा के लिए, लेट देम डिसाइड, ठीक है। लेकिन अब बरतानिया ने कह दिया माई बाप होता है हमारा, हमारे सारे मामला तय करता। आजकल ने घोर बड़ा कम चल रहा है, मैं इस पर वीला करा। कौन सा? किताबी मुकाबला चल रहा है। एक पार्टी को, मुझे पता था ये पार्टी पैसे वाली है, एक पार्टी को पैसे दे के ना तो आरिफ नकवी ने किताब लिखाई बरतानिया के अंदर। अच्छा जी। और उसमें उसने साबित किया कि आरिफ नकवी कोई आखिरी देवता है फाइनेंशियल वर्ल्ड का, जैसे मलिक रियाज के बारे में लिखी गई चीजें हैं, ठीक है। और वो बरतानिया का बंदा था, उसने किताब लिखी। वो आज अमेरिका जो जवाब देते जन्नाटेदार थप्पड़ दिया, ठीक है। और बस उसने इस ऐसे लकब से आरिफ नकवी को मुखातब किया है कि जो शुरफा के यहाँ बोला नहीं जाता, वो पे से शुरू होके और
پی سے شروع ہو کے پی پہ ختم ہونے والا لفظ جو ہے وہ والا لفظ اس نے استعمال کیا عارف نقوی کے لیے, اور اس نے کہا کہ انہیں 14 ارب ڈالر کیویں اکٹھے کیتے سن, آؤ میں تنوں دسنا. اب وہ بھی سپانسرڈ بک ہے لیکن کتابی مقابلہ چل پڑا. ادھر عارف نقوی کے حمایت میں کتاب آئی کہ جناب عارف نقوی کو فنانس منسٹر بنانا تھا نواز شریف نے, اور یہ نواز شریف کہہ رہا ہوں عمران خان نے, اور یہ عالمی سازش ہوئی اور پاکستان کے مالی معاملات کو تباہ و برباد کرنے کے لیے یہ بھی ایک انتہا تھی. فراڈ یہ ہے گا سی اول نمبر دا خاک ساتھ ثابت کر چکے ہیں اپنے ویلاگوں کے اندر, لیکن جو تھا وہ دوسرے پاسے میں دوسری انتہا پسندی کر رہی تھی وہ بھی جھوٹ ہے, لیکن اس نے تو پلے ہی کاک نہیں چھڑے. ٹھیک ہے, میں تو وہ اس کے الزامات دہرا نہیں سکتا. واشنگٹن پوسٹ کے اندر اس کتاب کا اوپر تبصرہ چھپا ہے اور مصنف کا انٹرویو چھپا ہے, وہ پڑھ لیجیے آج کی تاریخ کے اندر. جی ٹھیک ہے. بہرحال حماد اظہر سے بات شروع ہوئی تھی, وہ کہتے ہیں کہ افغان کانفلکٹ پر حکومت تمام پارٹیوں کے ساتھ رابطے میں ہے. یعنی اندازہ کرو یار, ماما تیرا کام بجلی فراہم کرنا, تو بجلی دا گل کر. وہ افغانستان گیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, آپ کو پتہ ہے امریکیوں نے ہماری بےزتی فرمائی, ایک دفعہ پھر فرمائی. کس بات پہ؟ دیکھو نارملی ہوتا کیا ہے, وہ پارٹی جو کہ براہ راست اخبارات کے اندر یا میڈیا کے اوپر نہیں بول سکتی, وہ پارٹی سینئر جرنلسٹوں کو اپنے گھر چائے پہ بلاتی ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, اچھا, اور چائے پہ بلاتے ہیں اور چائے میں گپ شپ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. مثلاً میں آپ کو عرض کرتا ہوں, آج پھر ایسے گل ہو جائے, آج پھر اس پہ گل. مثلاً ایک بہت بڑی گروپ آف انڈسٹری ہے. ٹھیک ہے. یا تو میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں, مثلاً کہ میاں منشا صاحب کے گروپ کے بارے میں کوئی غلط بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, تو ایک ٹرینڈ چل گیا ہے, ایک خبر چھپ گئی ہے, ایک پروگرام ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, وہ یہ نہیں کریں گے کہ اس کی کوئی کلیریفیکیشن جاری کریں گے, اگرچہ یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. دوسرا طریقہ کیا ہوتا ہے کہ وہ جناب لاہور کے 5 سینئر جرنلسٹوں کو کہیں گے کہ جی میاں صاحب آپ کے ساتھ ناشتہ کرنا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, لو جناب ایک سمپچوس قسم کا کسی ہوٹل میں یا ان کے گھر پہ یا کسی گیسٹ ہاؤس میں ایک بریک فاسٹ جو ہے وہ ارینج ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اپنا چاچا منصور وڈے منہ والے ناصر جمال صاحب دے ایٹم جڑے نے اتنے موجود ہون گے, تو میاں صاحب آئیں گے, اور کی حال ہے, خیریت ہے, وہ اپنا آم بھجوائے تھے یار میں نے, وہ پہنچ گیا, اس طرح کی گڈ وشز کریں گے. ناشتہ شروع ہوگا. ناشتہ جب خاتمے کی طرف ہوگا نا, تو ایم میاں صاحب کو فون آ جائے گا. ٹھیک ہے, وہ ایمرجنسی پڑ جائے گی, انہوں نے ادھر جانا ہوگا, تو ان کا سی ایف او جو ہے نا وہ وہاں پہ ناشتے میں جو کہ موجود تھا پہلے ہی, وہ کہے گا کہ میاں صاحب میں ان کو بتا دیتا ہوں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے نا, وہ پھر بتائے گا کہ دیکھیں یہ اس طرح کی بات ہو رہی ہے, یہ ایسے نہیں ہے, یہ ایسے حقائق یوں ہیں, حقائق یوں ہیں. لیکن آپ کو پتہ ہے ہماری مجبوری ہے اور ہم براہ راست میڈیا میں نہیں بول سکتے, لیکن آپ احباب کے بیک گراؤنڈ نالج کے لیے میں نے بتا دیا. جی ٹھیک ہے, اگر آپ کو اس کے ریلیٹڈ کوئی ڈاکومنٹ چاہیے ہو تو میں آپ کو بھجوا دوں. ٹھیک ہے. اور وہ ناشتے کا اختتام ہو جاتا ہے. اس کے بعد ناصر جمال صاحب جو ہیں وہ یلو پیج پہ اتنا بڑا آرٹیکل لکھیں گے کہ ذرائع نے بتایا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, ایڈا بڑا آرٹیکل چاچا منصور لکھے گا کہ ذرائع نے بتایا ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ ہوتا ہے ایک ٹپیکل جسے کہنا چاہیے بڑی فورس جو ہے. اب رانا جواد صاحب جو ہیں بیورو چیف ہیں, وہ اے ایف پی میں بھی کام کرتے رہے ہیں. اپنے رانا فواد صاحب نہیں, ان کے بھائی ہیں, چھوٹے بھائی نے. ہاں چھوٹے بھائی نے. اچھا, رانا فواد صاحب کو بھی کسی امریکی نے لنچ پہ ڈنر پہ بلا کے کہا ہے کہ پائے نا تھوڑی حکومت جڑی ہے یہ جو اڈے نہ دینے کا ایبسولوٹلی ناٹ کے ٹرینڈ چلائی جا رہی ہے, وہ واشنگٹن میں پارٹیاں بہت ناراض ہیں اس کے اوپر. ہم نے کبھی بھی اڈوں کا نہیں کہا, جو چیزیں ہم نے لینی تھی وہ ہمیں مل چکی ہوئی ہیں. 2002 والے معاہدے کے تحت وہ ہم لے چکے ہیں اور استعمال بھی شاید کر رہے ہیں. یہ نویں اڈے کے تو ہم نے کوئی سوال ہی نہیں پوچھا. ہمارے پاس قطر کا اتنا بڑا اڈا ہے, عمان کے اندر اتنا بڑا اڈا ہے, ہمیں کیا ضرورت ہے یہاں پہ رکھنے. 2 گھنٹے ہی لگیں گے نا وہاں سے اٹھ کے یہاں پہ آنے میں. جی, اور فیول زیادہ سے زیادہ ری فیولنگ ہوگی تو وہ ہمیں سہولت پہلے ہی حاصل ہے 2002 کے معاہدے کے تحت. کہیں گے چولیاں مارنا بند کریں, یک طرفہ ٹرینڈ چلا دیا, اڈے نہیں دوں گا کسی کو.
رانا فواد صاحب نے جناب ویسٹرن مغربی میں کس کی اوقات ہے کہ وہ امریکہ کے اڈوں کے بارے میں بات کرے. رانا صاحب سلوٹ ہے آپ کو. ویسے رانا جواد صاحب نے پھر خبر ٹھوک دی اور اس وقت وہ خبر لے کے پاکستان کے دفتر خارجہ اور وزارت داخلہ کے اندر باقاعدہ بیٹھے ہوئے اور دندل پڑی ہوئی. اور امریکہ ناراض ہے اس بات پہ, اور امریکن جو ہیں انہوں نے اپنی ناراضگی کا اظہار کر دیا ہے. آپ سمجھ لگی؟ صحیح ہے. رانا جواد کے ساتھ کس نے ہونا تھا؟ اپنے انور اقبال صاحب. وہ تو خیر خود امریکہ ٹر گئے ہوئے ہیں ڈان کے نمائندے بن کے. اگر وہ پاکستان میں ہوتے تو اس لیول کے 2-3 بندے ہونے تھے. ٹھیک ہے, تو چونکہ خبر صرف رانا جواد صاحب نے دی ہے, اب امریکیوں نے اپنا ڈسپلیئر شو کیا اور پبلک کنزمپشن کے لیے شو کیا. ہو سکتا ہے کہ وزارت کے لیول پہ وہ کمیونیکیٹ کر چکے ہوں کہ بھائی نے نہ کرو, اور وزارت نے کہا ہوگا جی وہ ہماری نہیں سنتے. ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے. وہ جی پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم والے وزارت خارجہ کی نہیں سنتے. وہ پہلے سنتے تھے جہانگیر ترین کی, جو ان کو ہڈی ڈالتا تھا, مہینے کی تنخواہ دیتا تھا نا. تو اب وہ پتہ نہیں جی وہ 420 لاکھ انہیں قومی خزانے سے مل جاتا, وہ ہماری نہیں سنتے سر. ٹھیک ہے, آپ براہ راست بات کر لیں. دفتر خارجہ نے این ممکن ہے ٹھیک ہے, ایک پارٹی میں ملی یعنی یہ تسی جو گلاں کردے ہو تہاڈے کول نالج ہوندا ہے. میں کہ نہیں, میں تے تجزیہ کر کے تے ایک رائے کہندے یار ویسے بہت ہی قرینے حقیقت کردے ہو تسی. جو کہندے نے این ممکن ہے وہ ایکچولی وہی ہو رہا ہوندا ہے. یہ تو پائن این ممکن ہے کہ دفتر خارجہ کے پاس یہ کمیونیکیشن اسی دن ہی آ گئی ہو جس دن موصوف نے فلموں والے چینل کے اوپر ٹائم خرید کے اپنا انٹرویو چھپوایا تھا بذریعہ جعلی ویب سائٹ. سمجھ گیا نا؟ ٹھیک ہے. این ممکن ہے اسی دن یہ کمیونیکیشن ہو گئی. پائن کدھر کی کرن رہے ہو؟ تو وزارت داخلہ خارجہ پاکستان نے لکھا ہو کہ بھائی جی ہمارے بس کی بات نہیں ہے, وہ ہماری نہیں سنتے, آپ براہ راست کر لیں. اب براہ راست اگر وہ بات کرتے ہیں تو فون کرنا پیندا. تو فون کرنا نہیں, بائیڈن نے نہیں کرنا عمران خان کو فون. ٹھیک ہے, فون کرنا تو دور دی گل رہی, انہیں فون سننا نہیں. جی ٹھیک ہے, کہہ رہے تھے کہ ان کا خیال ہے کہ ہم اس کو اس طرح ذلیل کر کے فون سننے پہ لے آئیں گے. انہوں نے فون سننے کی بجائے نا الٹے ہاتھ کی جڑی ہے. ٹھیک, اور پاکستان کے میڈیا میں یہ خبر چھپوا دی ہے. اب یہ خبر ڈسکس ہو رہی ہے اور حکومت کے اندر جو ایک آدھ سنجیدہ پارٹی بچ گئی ہے, ٹھیک ہے, اس کے اندر یہ تشویش پائی جاتی ہے کہ یہ امریکنز نے براہ راست ہمیں کہنے کی بجائے یہ رانا جواد صاحب کی طرف سے کیوں کہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہمارا کوئی یعنی موجودہ حکومت کا یعنی عمرانیات کا یعنی کہ عمران اینڈ کمپنی کا کوئی چینل ایگزسٹ ہی نہیں کرتا امریکنز کے ساتھ. ہاں, رہونیت بھی ایون نہیں کرتی. تو میری بات پہ غور کری جی کہ نہ لے لا گستاخی نہیں لے لیں. باجوہ صاحب سے ہاٹ لائن پہ رابطہ. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, وہ جو نیچے ہیں نمبر 1 کے, ان کا نام نہیں لینا, انہوں نے نام لینے میں معافی نہیں ہوتی. ان کا ہاٹ لائن پہ رابطہ, اس کا مطلب ان کے رابطے بحال ہے. ٹھیک ہے, ادھر سے فون آتا ہے وہ افغانستان کا دورہ کر رابطے بحال ہے. ٹھیک ہو گیا. میڈیا کو بلا کے لنچ کرا رہے ہیں اور میڈیا کے ساتھ بھی ان کا رابطہ ہے. بچے ہمارے اسکالرشپ پہ امریکہ جا رہے ہیں, وہ بھی ان کا رابطہ پاکستان کی سوسائٹی کے ساتھ بھی موجود ہے. اس پورے سٹرکچر کے اندر صرف ایکو پارٹی کے ساتھ ان کا رابطہ, وہ مائنس ہے, خاصا مائنس ہے. بڑی تشویشناک بات ہے. اور ہم ان کی ہر بات تسلیم کر رہے ہیں. 100% ہم نے روس کی طرف سے آفر کی ہوئی پائپ لائن چوک کے روس کے منہ پہ ماری ہے, ہم آپ پہ بچھا لیں گے. یہ امریکہ کا کہنا ہے نا. ہم نے روس کی طرف سے کہ پیسے بھی میں لگاؤں گا, کمپنی بھی میری ہوگی, پائپ بھی میرے ہوں گے, آپ بچوا لیں صرف. ہم نے کہا چل نکل لیتا ہوں, وڈا آئی. ٹھیک ہے, بی او ٹی کی بنیاد پہ تھی, شاید 8 یا 10 سال کے بعد وہ پائپ لائن انہوں نے ہمیں دے دینی تھی, ہمارے والے کار دینی تھی. دادا جی یہ بھی تو ممکن ہے کہ عمران خان صاحب کو کہا گیا ہو کہ تمہارا شعبہ نہیں ہے, تم اس سے دور ہو, اس لیے انہوں نے چینل نہیں کو اسٹیبلش کیا. نہیں, اگر یہ کہا گیا ہوتا تو اس کی عزت بھی تو مینٹین کروائی جاتی نا, کہ یار ایک ادھا فون تے کر لو. ہاں یارو فون کرن دیا آپ کو نومبر سپٹمبر میں
नवंबर के दूसरे हफ्ते में इलेक्शन होते हैं. नवंबर के बाद जनवरी फरवरी दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई 8 महीने हो गए. 8वां ਮਹੀਨਾ ਚੱਲ ਪਿਆ ਯਾਰ, ਤੁਸੀਂ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਅਟੈਂਡ ਕਰਨ ਦੇ. जो कहता है लेकिन चले. हाँ, ये तो कहा जा सकता था ना. वो मेरे भी ज़हन च आई सी, मैं भी रोक ली. वो समझ देने बोते. ठीक है आगे बढ़ जाए वही समझ का मतलब कि ना लई तक. लेकिन यार ये बहुत तशवीशनाक बात. पाकिस्तान की सलामती के लिए, पाकिस्तान के खारजा अमूर के लिए, पाकिस्तान के दिफा के लिए और पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए. ठीक है, अमेरिका पाकिस्तान का सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है. हमारी सबसे ज्यादा बरामदात अमेरिका को हैं और अमेरिका की क़यादत जो है वो हमें मुंह लगाने को तैयार नहीं है. कितनी तशवीशनाक बात जी. मैं इसके ऊपर बकायदा परेशान हूं. अब चलें आगे. अच्छा जी, तरीन साहब भी कहते हैं यार वो कराची के अंदर ना वो इलेक्ट्रिक गाड़ियों को इमीडिएटली चार्ज करने वाला एक पेट्रोल पंप जो है, बिल्कुल ठीक है, वो उसका इफ्तिताह हो गया जी. सही है, ठीक है. मैंने कहा ये कमर्शियल खबर है लेकिन चूंकि वो आपको बताते चलें. अच्छा हूं नहीं दस. हाँ जी यार वो अली मलक वाला काम चल रहा है सड़कों के ऊपर. लेजर से हाँ जी बन रही हैं सड़कें. नहीं तो मुझे बता, बजरी पड़ी कि नहीं पड़ी? पड़ गई है सड़क बैलेंस. चलो ठीक है. और वो उसी वजह से पैप ना भूल जाना. ठीक. अली मलक साहब जी हमारे दोस्त जो हैं, वो जो आपको हमने अल्लाह का शुक्र है किसी पासे लगाई, साढ़े ते इल्जाम भी लग गया. मैं चूंकि एक चीज कामयाब हुई है तो उसका तो फिर क्रेडिट लेना चाहिए. वो एक छोटा सी उन्होंने स्कीम काटी हमारे कहने के ऊपर, तो वो अब माशाल्लाह इस लेवल पे पहुंच गई है, डिलीवर कर सके. वो डिलीवर हो सके और शुक्र है 30 महीनों से पहले ये काम हो गया. और कुछ लोग दादाजी को डायरेक्टली जो है मैसेज करके कहते हैं कि शायद मैं प्रॉपर कोऑर्डिनेट नहीं कर रहा, मुझसे जिन लोगों ने नंबर मांगा मैंने दे दिया था, कोई रह गया तो मुझसे व्हाट्सएप पे ले ले. नहीं अली मलक साहब आप भी तो काम करो ना, सुते तो मुंह ना चुमी जाइए ऐसी. आप आके हमारे इस प्रोग्राम के नीचे अपना वो पूरा तारुफ दें लोगों को जो पूछना, बल्कि लोग पूछेंगे ना पूछे आप अपना तारुफ लगा दिया करें. जिसको जरूरत होगी वो उससे फोन नंबर देकर राब्ता कर लेगा. ठीक है, इनको डिस्टर्ब ना करे इस मामले में. नीचे वो जो हैं वो अपना एड्रेस पूरा वगैरह वो बताएं लोगों को. ठीक है जी. लें जी, बहुत अच्छा बात होगी. अच्छा जी आगे चलो. अच्छा जी, तरीन साहब भी कहते हैं कि इंटरनेशनल मार्केट में जो एडिबल ऑयल का ट्रेंड चल रहा है, पाकिस्तान में जल्द इसकी कीमत नीचे आ जाएगी. ये तसल्ली इसलिए दी है कि 350 रुपए फी लीटर या फी किलो तक घी और कुकिंग ऑयल बिक रहा है. वजारत पेट्रोलियम ने कहा है कि सॉकर जो कि आज़रबाईजान की पेट्रोलियम की कंपनी है, उसने पिछले दिनों शिकायत की थी ना कि हमने $200 मिलियन की ऑयल की उधार फराहमी, यानी कि $20 करोड़ सालाना ऑयल की फराहमी का उधार में हमने देने का जो ऑफर की थी, उस पे वजारत पेट्रोलियम ने कोई जवाब नहीं दिया. तो वजारत पेट्रोलियम का जवाब आ गया है. उन्होंने कहा कि जनाब पेट्रोल की इनकी ऑफर जो है वो ज़ेरे गौर है, लेकिन उसका किराया ज़्यादा लगता है. वही बात जो हमने उस दिन कही थी. और LNG की जो उन्होंने ऑफर की थी, LPG की सॉरी, वो LPG महंगी पड़ती थी हमें, इसलिए हमने उसको मुस्तरद कर दिया है. जी, ये गुज़िश्ता प्रोग्राम में भी बात हुई थी. यूरोपियन यूनियन ने पाकिस्तान और ईरान के लिए 22 मिलियन यूरो की जो ह्यूमैनिटेरियन एड है वो रिन्यू कर दी है. इंसानी इमदाद जो है ये आपको मैं बताऊं जी, हमें कैश तो नहीं मिलना, फिर क्या मिलेगा? हमें चीजें मिलेंगी. मसलन वैक्सीन मिल जी, अच्छा किटा मिल जाएंगी. अब सारे ये सोच तो फिक्रा छड्डो पर. अच्छा जी, सैमसंग पाकिस्तान में असेंबली प्लांट लगा रहा है. माशाल्लाह. किया और इब्राहिम सन्स के दामन से. किसका? मोबाइल का. मोबाइल सैमसंग की तो सारी प्रोडक्ट है. मेरे का टीवी में सैमसंग का लगा हुआ है. ये मोबाइल का असेंबली प्लांट है. मोबाइल सैमसंग मोबाइल का असेंबली प्लांट जो है वो इब्राहिम सन्स जी, पाकिस्तान की कंपनी, हम ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं कि केड़े इब्राहिम सन्स वाले हैं. ये इब्राहिम फाइबर वाले तो नहीं. इब्राहिम सन्स के साथ और किया जो है वो कोरियन पार्टनर, और पाकिस्तान की मुतलका वजारत जो है उसने इसकी मंजूरी दे दी है. ठीक है. डीपी वर्ल्ड भला किसकी है? किसकी? फरोग नसीम के भरा की. अच्छा नहीं, DW या डीपी जो था पहले सैमसंग इनके पास था ना.
سیمسنگ کا ٹی وی برانڈ ہے, ان کے پاس تھا نا, پھر ان سے چھن گیا تھا, پھر اورینٹ کے پاس چلا گیا تھا, اب پتہ نہیں کس کے پاس ہے. تو وہ صاحب نے بھی ونس اپون اے ٹائم سیمسنگ کا اسمبلی پلانٹ ایتھے ملتان روڈ تے لایا سی. اور فروغ نسیم صاحب کیسے آدمی, کیسے ہیں آپ بتائیں, مطلب کوئی ایک نمبر کام ان سے کوئی توقع کی جا سکتی ہے؟ نہیں. بھائی جان اس تو اگے نہیں, اچھا بھائی جان کو 4 قدم اس تو اگے نہیں. ٹھیک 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 ٹھیک, صحیح ہے, ٹھیک سمجھ آ گئی جی. تہانوں بھی سمجھ آ گئی ہوئے گی. یہ اسی طرح کی کاروائی مجھے لگ رہی ہے, کیونکہ میں میرے یہاں پہ فٹ نہیں بیٹھ. دیکھیں نا, اب چلیں بات لمبی ہو جائے گی پھر. کمرشل بینکوں کے ڈپازٹ جون میں 19.79 ٹریلین روپیز کا انسا کراس کر گئے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اچھی خبر ہے, بینکوں کے ڈپازٹ جو ہیں وہ بڑھے ہیں اور پروگرام کا ٹائم ختم ہو رہا ہے. لیکن جانے سے پہلے جی آئی ڈی سی گیس انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ سیز فرٹیلائزر کمپنیوں کے پروفٹس کو ہرٹ کر سکتا ہے. یہ مدعا دوبارہ کھڑا ہو گیا ہے جی, یہ دوبارہ کھڑا ہو گیا ایشو. وائنڈ اپ کیجیے. وہ اپنے اس کو کہیں لاڈلے کو معاف کر دے گا سنگل سٹروک آف پین. ویسے بھی جو ہے وہ عسکری والے جو ہیں ان کو تو ایگزمپشن مل گئی نا, تو تسی بھی بچے ہی نال ہی نکل جاؤ. لیں سامعین کرام, آج کے لیے اتنا ہی. کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا آمین. جی بہت شکریہ. ناظرین کرام, پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتو شو آپ دیکھ رہے تھے. یہ تھا آج کا دادا پوتو شو. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ.